نبوتوں کی بقا کو نبوتوں کی بقا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں یزید نام ہے دنیا کی کل نجات کا یزید نام ہے دنیا کی کل نجات کا دہار تو کے خدا کا نماز کو کر لے قضا حسین نہ کر قضا نماز کو کر لے قضا حسین نہ کر تیرے خدا کی رضا کو نماز علی ہے میرا امام علی میری نماز علی ہے میرا امام علی اسی حسین ادا کو اسی حسین ادا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں کلندری کی جمالوں کو کہہ رہا ہے جنون کلندری کی دمالوں کو کہہ رہا ہے جنون کلندروں کی صدا کو کلندروں کی صدا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں ولایتوں کی عطا کو حسین کہتے ہیں کیا مصلی بچھا مصلی پر حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر حسینیت کا مصلی
اچھا مسلح پر حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر ہائے حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر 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 کہ ہم کلام ہو تجھ سے خدا حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر نماز کے لیے ہر بر کے آ مسلح پر نماز کے دکھائی دے گی تجھے کر بلا مسلح دکھائی دے گی تجھے کر بلا مسلح پر حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر تمہیں پتا ہے کسے ہم بطول کہتے ہیں تمہیں پتا ہے کسے ہم بطول کہتے ہیں رہے اذر سے جو زیر قصہ مسلح پر حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر حسینیت کا مسلح بچھا مسلح پر اگر علی تو ڈھونڈتا پھرتا ہے کیا ڈھونڈتا پھرتا ہے کیا مسلح پر سجدے نہ کیجیے للہ خدا کے ساتھ کیجئے نگاہ
مصلى بيشا مصلى.